سوال می باعث کہ رعایت باب در قلت و بعت میں کردن و رعایت واوی در خفت اذان کے بضمہ دادن در خفت التباس باب دیگر نمی آیت. بھئی گزشتہ سبق میں ایک قانون پڑھا تھا کہ اجوف کی ہر وہ ماضی جو کہ عین کے فتحہ کے ساتھ آئے اور اس کے ساتھ کون سی ضمیر مل جائے، ضمیر مرفوع متحرک اس کے ساتھ مل جائے، تو اگر وہ اجوف واوی تھا تو اس واو کے فتحہ کو ضمہ سے بدل دیں گے، اور اگر وہ اجوف یائی تھا تو اس یا کے فتحہ کو کسرہ سے بدل دیں گے، پھر یہ کسرہ یا اور ضمہ جو ہے نقل کر کے ماقبل کو دے دیں گے اور واو اور یا کو اجتماع ساکنین کی وجہ سے حذف کر دیں گے. چنانچہ بھائی قولتو سے قلتو ہو جائے گا اور بیعتو سے بیعتو ہو جائے گا. بھائی بیعتو اس پر اشکال ہوا تھا کہ بھائی واوی میں یہ ضمہ کیوں دیا اور یائی میں یہ کسرہ کیوں دیا. جواب یہ دیا تھا کہ بھائی اس لیے کیونکہ یہاں پر واو اور یا متحرک ہیں اور ماقبل فتحہ ہے، تو یہ اپنے متحرک ہونے اور ماقبل کے مفتو ہونے کی وجہ سے چاہتے تھے کہ کس سے بدل جائیں، الف سے بدل جائیں، اور جب الف سے بدلیں گے تو پھر الف اجتماع ساکنین سے گر جائے گا، تو قولتو سے قلتو ہو جائے گا اور بیعتو سے باعتو ہو جائے گا. تو پھر یہاں پر کوئی دلیل نہیں ہوگی جو ہمیں یہ بتلائے کہ قلتو کے اندر کیا حذف ہوا ہے، واو، اور باعتو کے اندر کیا حذف ہوئی ہے، یا. اس پر کوئی دلیل نہ رہتی، اس لیے ہم نے پہلے سے اس کا انتظام کیا اور واو کے فتحہ کو کس سے بدلا، ضمہ سے، اور یا کے فتحہ کو کسرہ سے. اس پر پھر اشکال کیا تھا کہ بھئی آپ نے کہا کہ واو اور یا جو ہیں ماقبل کے فتحہ کی وجہ سے الف بننا چاہتے ہیں. کہتے ہیں نہیں بھئی ایسا نہیں ہے، اس لیے کہ اس واو اور یا کے بعد ساکن آ رہا ہے. قول تو دیکھیے واو کے بعد کیا ہے، لام ساکن ہے، اسی طرح بیا تو یا کے بعد عین کیا ہے، ساکن ہے. اور اس قانون کی شرائط میں سے ایک یہ تھا کہ مانع کوئی نہ پایا جائے، مانع یا، اور ان موانع میں سے ایک مانع کیا تھا کہ ان اس واو یا کے بعد کیا آ جائے، حرف ساکن آ جائے. تو یہاں ان کے بعد حرف ساکن آ رہا ہے، اس وجہ سے اس واو اور یا کو الف سے نہیں بدلا جا سکتا بھائی. تو پھر اس کا جواب دیا تھا کہ نہیں بھائی یہ سکون عارضی ہے، یہ سکون کیا ہے، عارضی ہے، ضمیر مرفوع متحرک کے ساتھ مل جانے کی وجہ سے اس لام کو کیا کر دیا گیا، ساکن کر دیا گیا بھائی. اور عارضی سکون مانع نہیں بھائی، عارضی سکون مانع نہیں، یہ بات پہلے بیان ہو چکی ہے. پھر اس پر اشکال کیا کہ بھئی اس واو کے فتحہ کو ضمہ سے بدل دیں، قولتو سے کیا بنا دیں، قولتو، اور بیعتو سے کیا بنا دیں، بیعتو، یا کو کسرہ بھی دے دیں، پھر بھی وہی صورت ہے، واو متحرک ماقبل فتحہ یا متحرک ماقبل فتحہ، تو اب بھی یہ چاہتے ہیں کس سے بدل جائیں، الف سے بدل جائیں، تو ضمہ اور کسرہ لانے کا کیا فائدہ ہوا. جواب دیتے ہیں کہ جواب دیا بھائی کہ نہیں بھائی اب نہیں بدل سکتے، اس لیے کیونکہ یہ فتحہ اور کسرہ عارضی ہیں، یہ فتحہ اور کسرہ کیا ہیں، عارضی ہیں، اور ہم نے قید لگائی تھی کہ وہ اور یا متحرک ہوں کس کے ساتھ، حرکت لازمی کے ساتھ، پھر ان کو ماقبل فتحہ کی وجہ سے الف بنائیں گے، اور یہ تو حرکت لازمی نہیں، اب کون سی حرکت آ گئی، حرکت عارضی، اب یہ نہیں چاہتے کہ الف سے بدل جائیں. اچھا، اور پھر اس میں راز ذکر کیا تھا کہ اس میں نقطہ یہ ہے کہ جو حرکت لازمی ہوتی ہے وہ ثقیل ہوتی ہے اور جو حرکت عارضی ہوتی ہے وہ غیر ثقیل ہوتی ہے، تو چونکہ یہ عارضی حرکت ہے اس لیے یہ اب ابدال کا تقاضا نہیں کر رہی کہ اس کو. اس پر پھر جواب اشکال کیا کہ بھئی یہ عارضی حرکت ہے اور آپ نے کہا عارضی حرکت ثقیل نہیں، جب ثقیل نہیں ہے تو پھر اس کو ماقبل کو نقل کر کے کرنے کی کیا ضرورت ہے، اس کو اسی طرح برقرار رکھتے. جواب دیا تھا کہ بھئی نقل حرکت کے لیے حرکت لازمی کا ہونا ضروری نہیں تھا، بلکہ نقل حرکت کے لیے مطلق حرکت کا ہونا ضروری تھا، چاہے حرکت لازمی ہو اور چاہے حرکت عارضی ہو. پھر اس پر اشکال کیا تھا کہ اچھا بھائی
قلتو میں آپ نے قولتو تھا، پھر اس کو آپ نے کیا بنایا؟ قولتو. کیوں بنایا قولتو؟ تاکہ وہ جب گر جائے تو بعد میں قلتو کی قاف کا ضمہ بتلا دے کہ یہاں پر کیا گرا ہے، وہ گرا ہے. اور بیعتو میں یا کو آپ نے کیا دیا تھا؟ کسرہ، تاکہ بیعتو کے اندر جب یہ کسرہ آئے گا تو یہ ہمیں بتلا دے گا کہ یہ با کے بعد کیا گری ہے، یا گری ہے. کہتے ہیں پھر تو خفتو کے اندر جو خفتو آپ پڑھتے ہیں، خفتو اصل میں کیا تھا؟ خفتو. تو یہاں بھی کیا کرنا چاہیے؟ یہاں بھی خفتو پڑھنا چاہیے تاکہ یہ ضمہ بتلا دے کہ یہاں سے کیا گرا ہے، وہ گرا ہے. لیکن یہاں پر تو ضمہ نہیں دیا آپ نے، بلکہ اسی کسرہ کو نقل کر کے آگے دیا اور پھر وہ یا ہوا اور پھر اجتماعی ساکنین سے گر گیا، تو خفتو ہو گیا. تو خفتو سے تو پتہ نہیں چل رہا کہ یہاں کیا گرا ہے، وہ گرا. اشکال سمجھ میں آیا؟ اس کا جواب دیا تھا، کہتے ہیں یہاں پر کسرہ کو ضمہ سے اس لیے نہیں بدلا تاکہ باب کی رعایت ہو جائے. یہ باب سمیعہ ہے، ماضی کے اپر عین پر کسرہ ہے. اگر ہم اس کو خفتو پڑھ دیتے تو پھر اس یہ پتہ نہ چلتا کہ دراصل یہ کیا تھا، خفتو تھا، باب سمیعہ سے ہے بھائی. جس سے ہے باب سمیعہ. تو یہاں دو چیزیں ہیں بھائی، ایک ہے باب کی رعایت، ایک ہے لفظ کی رعایت. اگر ہم خفتو پڑھیں تو لفظ کی رعایت ہوتی ہے، پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں سے وو گرا ہے. اور خفتو پڑھیں تو باب کی رعایت ہوتی ہے اور پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کس باب سے ہے، باب سمیعہ سے ہے. تو ہم نے باب کی رعایت کی بھائی، کس کی؟ اس لیے کیونکہ باب کا تعلق معنی سے ہوتا ہے. میں نے بتلایا ہر ہر باب سے خاص خاص معنی کا تعلق ہوا کرتا ہے، اور اسی طرح خوشی اور غم کے جو معنی ہیں وہ زیادہ تر کس باب سے آتے ہیں، باب سمیعہ سے، خوشی خوف وغیرہ کے معنی. تو یہاں پر بھی خوف کا معنی ہے تو یہ باب سمیعہ سے ہے. تو اس لہذا باب کی رعایت رکھی، یعنی یوں کہیں معنی کی ہم نے رعایت رکھی. کس کی رعایت رکھی؟ معنی کی رعایت رکھی. اچھا آگے دیکھیے بھائی، سوال میں باعث کی رعایت باب در قلتو و بیعتو میں کردن، چاہیے تھا کہ باب کی رعایت قلتو اور بیعتو کے اندر کرتے، و رعایت واوی در خفتو اور واوی کی رعایت کس میں کرتے، خفتو. بھائی آپ نے قلتو اور بیعتو میں لفظ کی رعایت رکھی، قلتو میں قاف کا ضمہ بتلاتا ہے کہ یہ واوی ہے، بیعتو میں بھی آپ نے لفظ کی رعایت رکھی، با کا کسرہ بتلاتا ہے کہ یہ کیا ہے، اجوف یائی ہے، اور خفتو کے اندر آپ نے باب کی رعایت رکھی. کہتے ہیں اس کا عکس کرنا چاہیے تھا. کیا کرنا چاہیے تھا؟ عکس کرنا چاہیے تھا. قلتو اور بیعتو میں باب کی رعایت رکھنا چاہیے تھی اور خفتو کے اندر لفظ کی رعایت رکھنا چاہیے تھی. صورت سمجھ میں آگئی اشکال؟ تو یہ اشکال ہوا ہمارا. تو کہتے ہیں میں باعث کی رعایت باب در قلتو اور بیعتو میں کردن، چاہیے تھا کہ بھائی باب کی رعایت قلتو اور بیعتو کے اندر کرتے، و رعایت واوی در خفتو اور واوی ہونے کی رعایت خفتو کے اندر کرتے. بھائی کیوں؟ ابھی سوال چل رہا ہے. کہتے ہیں اذان کی اس وجہ سے کہ بزم دادن در خفتو التباس بباب دیگر نمی آیت، اس لیے کہ ضمہ دے دینے سے خفتو کے اندر، یعنی خفتو کو کیا دے دیتے، ضمہ، اور کیا پڑھتے، خفتو. تو التباس بباب دیگر نمی آیت، تو التباس کسی دوسرے باب کے ساتھ نہیں آتا. کسی دوسرے باب کے ساتھ التباس نہیں آتا. زیرہ کے مضارع او یخافو میں آیت، اس لیے کیونکہ اس کا مضارع کیا ہے، یخاف. تو کیا ہو جاتا، سمجھ میں آیا؟ ماضی خفتو ہے اور مضارع کے اندر، تو مضارع کے اندر عین پر فتح، تو مضارع اس کا یخاف ہوا تھا. بس معلوم ہو جاتا کہ ماضی او بکسرہ عین، کہ اس کی ماضی کس کے ساتھ ہے، عین کے. بھائی اس کا مضارع یخاف ہوا تھا ہے، یہ یخافو ہی بتلا دیتا کہ اس کی ماضی کس کے ساتھ ہے، عین کے کسرہ کے ساتھ. نہ بضم عین و نہ بفتح عین، نہ تو اس کی ماضی عین کے ضمے کے ساتھ ہے اور نہ عین کے فتح کے ساتھ ہے، بلکہ کس کے ساتھ ہے، عین کے کسرہ کے ساتھ. یہ کون بتلاتا، یخافو. بھائی یخافو کیسے بتلاتا، دیکھیے تقریر کر رہے ہیں ابھی. کہتے ہیں زیرہ کے باب فعولہ یفعل بضم العین فی الماضی و فتحہ فی الغابر در کلام عرب نئے آمداز، اس لیے کیونکہ باب فعولہ یفعل بضم العین فی الماضی، ماضی میں کیا ہے، عین کے ضمہ کے ساتھ، فعولہ دیکھو عین پر ضمہ ہے، و فتحہ فی الغابر اور مستقبل کے اندر، مضارع کے اندر
فتحہ کے ساتھ یفعلوا، دیکھو عین پر فتحہ ہے، اس قسم کا باب کیا ماضی میں عین پر ضمہ ہو اور مضارع میں عین پر فتحہ ہو، در کلام عرب نئے آمداس، یہ کلام عرب میں نہیں آیا ہے مگر بر سبیل قلت، مگر نہایت انتہائی کم، بھائی انتہائی کم آیا ہے، چون کتا تقادو، کتا تقادو. وباب فعل یفعلوا بفتح العین فی الماضی والمضارع، اور باب فعل یفعلوا عین کے فتحے کے ساتھ ماضی اور مضارع دونوں میں، فعل دیکھو ماضی میں بھی عین پر فتحہ، اور یفعلوا یہاں پر بھی یفعلوا عین پر کیا ہے فتحہ ہے، در اجوف نئے آمداس، یہ اجوف کے اندر نہیں آیا ہے بھائی، اجوف میں نہیں آیا. بخلاف قلتو، بخلاف قلتو کے بضم دادن و التباس بباب فعولا یفعل بضم العین فی الماضی والمضارع میں آیت، کہ و کو ضمہ دینے سے التباس کس باب کے ساتھ آتا ہے، فعولا یفعل بضم العین فی الماضی والمضارع، عین ماضی میں بھی عین کے ضمہ ہو اور مضارع میں بھی عین کے ضمے کے ساتھ جو ہے، فعولا دیکھو ماضی میں بھی عین پر ضمہ، یفعل مضارع میں بھی عین پر کیا ہے ضمہ، اس کے ساتھ التباس آتا ہے. وباب فعولا یفعل در کلام عرب مطردت، اور باب فعولا یفعل جس میں ماضی اور مضارع دونوں کے اندر عین پر ضمہ ہو، یہ کلام عرب کے اندر عام ہے، عام استعمال ہوتا ہے بھائی، باب شرفا باب کرما جو آپ نے پڑھا ہے. ودر اجوف نیز آمداس، اور نیز ہی اجوف کے اندر بھی آیا ہے، چون طال یطول طولا، طال یطول طولا فہو طویل، وجاد یجود جودا فہو جواد. بھائی دیکھو یہ باب شرفا سے ہیں دونوں، بھائی اشکال سنو، بھائی اشکال کی تقریر، بھائی کہتے ہیں آپ نے قلتو اور بعتو کے اندر لفظوں کی رعایت کی، قلتو کا ضمہ بتلاتا ہے یہ واوی ہے، بعتو کے اندر بھی لفظ کی رعایت کی، با کا کسرہ بتلاتا ہے کہ یہ یائی ہے، اور خفتو کے اندر آپ نے باب کی رعایت کی، لیکن اس کا عکس کرنا چاہیے تھا آپ کو، خفتو کے اندر کیا کرنا چاہیے، لفظ کی رعایت کرتے ہوئے خفتو پڑھنا چاہیے تاکہ یہ خفتو خا کا ضمہ بتلا دے کہ یہ اجوف واوی ہے، اور قلتو اور بعتو کے اندر کس کی رعایت کرنا چاہیے تھی، باب کی رعایت کرنا چاہیے تھی. اچھا خفتو میں کیا کرنا چاہیے تھا، کیا پڑھنا چاہیے تھا، خفتو کس کے لیے رعایت کرتے ہوئے، لفظ کی، بھائی لفظ کی رعایت کر دیتے تو پھر بھی کسی دوسرے باب کے ساتھ التباس لازم نہ آتا، بھائی کسی دوسرے باب کے ساتھ التباس لازم کیوں نہ آتا، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اس کا مضارع یخافو آ رہا ہے، تو کیسے بن جاتا، خفتو یخافو، یخافو جو آگے مضارع ہے وہ بتلا دیتا کہ اس کی ماضی وہ کیا ہے، عین کے کسرہ کے ساتھ ہے، یعنی خفتو اصل میں کیا تھا، خویفتو، یہ کس سے پتا چل جاتا، یخافو سے، تو اس کی ماضی کیا تھی اصل میں، یخافو کیا بتلا دیتا کہ خفتو اصل میں کیا تھا، خویفتو تھا، یہ کون بتلاتا، تو خویفتو یخافو سے پتا چل جاتا، اور یخافو بتلا دیتا کہ اس کی ماضی نہ تو خوفتو ہے نہ خوفتو ہے، نہ خوفتو ہے اور نہ خوفتو ہے، بھئی ان دونوں کی نفی ہو جاتی خود بخود، بھئی کیسے نفی ہوتی، کہتے ہیں اس لیے کہ اگر خوفتو کہیں تو کہتے ہیں خوفتو یخافو بن جاتا، باب کیا بنتا، یعنی فعولا یفعلو بن جاتا نا، یخافو اصل میں کیا تھا، یخوفو، مضارع پر تو عین کا فتحہ ہے، ماضی پر آپ تین صورتیں ممکن تھیں، عین پر فتحہ بھی ہو سکتا تھا، ضمہ بھی اور کسرہ بھی، لیکن یخوفو یفعلو یہ مضارع کا عین کا فتحہ بتلا رہا ہے کہ ماضی کے اندر عین پر کسرہ ہے، بھئی کیسے پتا چلتا، کہتے ہیں اس لیے کہ اگر ماضی پر کیا پڑھتے، عین پر ضمہ، کیا بن جاتا باب، فعولا یفعلو، کیا بنتا باب، فعولا یفعلو، اور فعولا یفعلو باب تو کلام عرب میں نہیں آیا، انتہائی قلیل آیا ہے، انتہائی، تو لہذا یخافو سے پتہ چل جاتا کہ اس کی ماضی جو ہے عین کے ضمے کے ساتھ نہیں، نیز عین کے فتحہ کے ساتھ نہیں ہے یہ بھی پتہ چل جاتا، کیوں، کیونکہ یخافو صیغہ کون سا ہے، ہفت اقسام میں یہ کیا ہے،
اجوف ہے، اجوف ہے، اور اجوف آپ کیا کہہ رہے ہیں ماضی پر کیا ہوتا، ماضی میں بھی عین پر فتحہ ہوتا تو کیا بن جاتا باب، فعلا یفعل، بھائی اجوف سے فعلا، اجوف فعلا یفعل سے آیا ہی نہیں، تو اجوف ہونے سے پتہ چل جاتا کہ اس کی ماضی میں عین پر فتحہ نہیں، اور یخافو کے اندر عین کا فتحہ بتلا دیتا کہ ماضی میں عین پر ضمہ نہیں، تو فتحہ کی بھی نفی ہو گئی، ضمہ کی بھی نفی ہو گئی، کیا رہ گیا کسرہ ہی رہ گیا بس، تو لہذا یخافو سے پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی ماضی کیا ہے عین کے کسرہ کے ساتھ ہے، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو لہذا اس کے اندر کیا کرنا چاہیے تھا، لفظ کی رعایت رکھنی چاہیے تھی، کیونکہ پھر بھی کسی بہت دوسرے باب کے ساتھ التباس لازم نہیں آتا، جبکہ قلتو میں آپ نے اور بیعتوں میں کس کی رعایت رکھی، لفظ کی رعایت رکھی، کہتے ہیں حالانکہ وہاں پھر بھی کیا ہے التباس لازم آ رہا ہے، قلتو اب مضارع کیا ہے اس کا یقولو، یقولو کیا بتلاتا ہے، مضارع میں عین پر کیا ہے ضمہ ہے، تو مضارع میں تو عین پر ضمہ ہوا، اور قلتو کے ضمے سے شبہ پڑ رہا ہے کہ شاید ماضی میں بھی عین پر ضمہ ہے، کیا پڑ رہا ہے شبہ، قلتو ماضی ہے نا، تو اس سے کیا شبہ پڑ رہا ہے کہ ماضی میں بھی عین پر، تو یقولو نے بتلایا کہ ماضی مضارے میں عین پر ضمہ ہے، یہ بات تو طے ہو گئی، لیکن اور قلتو کا ضمہ یہ جو ماضی ہے اس کے قاف کا ضمہ یہ بتلا رہا ہے کہ ماضی میں بھی عین پر کیا ہے، تو کون سا باب ہوا فاعل یقول، کون سا باب تو فاعل یفعل، اور فاعل یفعل کا باب تو عام استعمال ہوتا ہے، اور اس سے اجوف بھی آتا ہے، تو دیکھو قلتو سے کا التباس کس کے ساتھ لازم آیا، باب شروفہ کے ساتھ لازم آیا، حالانکہ یہ شروفہ باب تو نہیں ہے، یہ تو کون سا باب ہے، یہ تو باب نفرا ہے بھائی، تو اس کا التباس کس سے آیا، باب شروفہ اور باب کرومہ سے آیا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی، تو خفتو پڑھ دیتے تو خفتو پڑھ دیتے وہاں لفظ کی رعایت رکھتے تو کسی اور باب کے ساتھ التباس نہیں آنا تھا، اور یہاں پر آپ نے لفظ کی رعایت رکھی ہے تو پھر بھی کیا ہے اس کا التباس دوسرے ابواب کے ساتھ آ رہا ہے، اشکال سمجھ میں آ گیا بھائی، جواب دے رہے ہیں، جواب کہتے ہیں رعایت باب درخیستو بنقل حرکت ممکن است، ازاں جہت کے حرکت فا کلمہ مثل حرکت عین کلمہ نیت ودر قلتو ممکن نیت، بھائی ہم نے باب کی رعایت خفتو میں رکھی اس لیے کیونکہ خفتو کے اندر حرکت کو نقل کر دینے سے باب کی رعایت ہو سکتی تھی، خفتو اصل میں کیا تھا خفتو، خفتو میں واو کا کسرہ نقل کر کے خا کو دیا اور پھر واو ماقبل کسرے کی وجہ سے یا ہوا اور پھر یا کیا ہوئی اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گئی، کیا رہ گیا خفتو، تو یہ خا کا کسرہ بتلا رہا ہے یہ کون سے ماضی اس کی کیا ہے عین کے کسرہ کے ساتھ، صرف ہم نے حرکت نقل کی ہے اور اس نقل حرکت سے کیا پتہ چل گیا باپ پر دلالت ہو گئی، دلالت ہوئی یا نہیں ہوئی باپ پر دلالت ہو گئی، لیکن قبلتو کے اندر یہ ہو ہی نہیں سکتا، نقل حرکت سے باب کی رعایت نہیں ہو سکتی کیونکہ قبل تو قاف پر بھی فتحہ واو پر بھی فتحہ، تو واو کا فتحہ نقل کر کے کس کو دینا پڑے گا قاف کو، تو اس صورت میں تو وہ ایک چیز پہلے ہی مفتو ہے اس کو فتحہ دینا لازم آئے گا، تو باب پر دلالت نہیں ہو سکتی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، تو کہتے ہیں رعایت باب در خفتو با نقل حرکت ممکن ہے، خفتو کے اندر باب کی رعایت نقل حرکت کے ذریعے ممکن ہے، ازاں جہت کے حرکت فا کلمہ مثل حرکت عین کلمہ نے، اس وجہ سے کہ فا کلمے کی جو حرکت ہے وہ عین کلمے کی حرکت جیسی نہیں ہے، خفتو فا پر کون سی حرکت فتحہ اور عین پر کون سی حرکت کسرہ، تو دیکھو دونوں کی حرکتیں الگ الگ ہیں اس لیے پتہ لگ جائے گا کہ یہ حرکت نقل ہو کر آئی ہے اس کی اپنی حرکت نہیں، ودر قلتو ممکن نہیں، اور قلتو کے اندر نقل حرکت کے ذریعے باب کی رعایت ممکن نہیں، زیرا کہ حرکت عین کلمات، یہاں کتابت کی غلطی ہے بھائی، یہ دو تین لفظ رہ گئے ہیں بھائی، حرکت عین حرکت اور عین کے درمیان میں بھائی، یہاں لکھیں فا کلمہ مثل،
فا کلمہ مثل، حرکت عین، حرکت اور حرکت کے بعد اور عین سے پہلے کیا لکھنا ہے؟ فا کلمہ مثل، لکھ لیا بھائی؟ تو کہتے ہیں قلتو کے اندر نقل حرکت کے لیے باب کی رعایت ممکن نہیں ہے، زیرا کہ حرکت فا کلمہ مثل عین کلمات، اس لیے کیونکہ فا کلمہ کی حرکت کس کی طرح مثل ہے؟ عین کلمہ جیسی ہے، فا کلمہ پر فا، قاولتو قاف پر بھی فتحہ، واو پر بھی فتحہ، دونوں کی حرکت ایک جیسی ہے، بس اگر نقل کنیم فتح مفتوح لازم آئے، بس اگر ہم نقل کریں تو مفتوح کا فتحہ لازم آئے گا، بس بضرورت رعایت واوی کردہ شد پر، بس ضرورت کی وجہ سے واوی ہونے کی رعایت کی گئی، یعنی لفظ کی رعایت کی گئی اور باب کی رعایت نہیں کی گئی، تا اہم و مہم ہر دو فوت نہ شود، تاکہ اہم اور مہم دونوں فوت نہ ہو جائیں بھائی، اہم اور مہم بھائی، مہم کبھی وہی معنی ہے جو اہم کا ہے بھائی، سمجھ میں آئے، اہم اور مہم دونوں فوت نہ ہو جائیں، یعنی کہ خفتو کے اندر جو باب کی رعایت ہے اور قلتو کے اندر جو لفظ کی رعایت ہے یہ دونوں فوت نہ ہو جائیں، تو خفتو میں باب کی رعایت کی اور قلتو میں لفظ کی رعایت کی بھائی، مصنف آگے کہ فرماتے ہیں وہی جواب ضعیف ہے، یہ جواب کیا ہے؟ ضعیف، انہوں نے کیا کہا کہ خفتو میں نقل حرکت کے لیے باب کی رعایت ہو سکتی تھی لیکن قولتو کے اندر نقل حرکت کے لیے باب کی رعایت نہیں، کہتے ہیں یہ جواب ضعیف ہے، زیرا کہ سائل رامیر اسد، اس لیے کہ سوال کرنے والا یعنی اعتراض کرنے والے کو یہ بات پہنچتی ہے، یعنی وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ بگ اویت کے وہ یوں کہے، یعنی وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ رعایت باب در قلتو، کہ باب کی رعایت قلتو کے اندر بیب دال واو با الف، واو کو الف کے ساتھ بدلتے ہوئے و حذف آن اور پھر اس کو حذف آن الف اور اس الف کو حذف کرتے ہوئے از جہت اجتماع ساکنین ممکن، از اجتماع ساکنین کی وجہ سے ممکن ہے بھئی، انہوں نے کیا کہا کہ خفتو میں نقل حرکت کی وجہ سے باب کی رعایت ممکن ہے اور قولتو میں چونکہ دونوں پر ایک جیسی حرکت ہے فا اور عین پر، لہذا یہاں پر نقل حرکت کی وجہ سے باب کی رعایت ممکن، کہتے ہیں یہ جواب ضعیف ہے، اس لیے کیونکہ اعتراض کرنے والے یہ کہہ سکتا ہے، وہ یہ اعتراض کر سکتا ہے کہ بھائی نقل حرکت کو نقل کرو ہی نا، حرکت کو نقل کرو ہی، بلکہ واو متحرک ما قبل فتحہ ہے، اس کو کسے بدل دو؟ الف سے، پھر الف اور لام بھی ساکن، الف بھی ساکن، اجتماع ساکنین آیا علی غیر حدہ، الف کیا ہو جائے گا؟ گر جائے گا، کیا رہ گیا؟ قلتو، کیا رہ گیا؟ قلتو رہ گیا، تو قاف پر ابھی بھی فتحہ ہے یا نہیں؟ جی، تو نقل حرکت کے بغیر ہی کس پر، کس کی رعایت ہو گئی؟ باب کی رعایت ہو گئی، آپ نے کہا تھا نقل حرکت کے ذریعے باب کی رعایت نہیں ہو سکتی، بھائی نقل حرکت کرو ہی نہ، اس کے بغیر ہی کیا ہو جاتی ہے؟ باب کی رعایت ہو سکتی ہے، اعتراض سمجھ میں آیا بھائی؟ اس کے بغیر ہی ہو سکتی ہے، دوبارہ دیکھو، کہتے ہیں یہ جواب ضعیف ہے، زیرا کہ سائل رامیر اسد کہ سائل کو یہ بات پہنچتی ہے کہ وہ یہ کہے رعایت باب در قلتو با ابدال واو با الف، کہ باب کی رعایت قلتو کے اندر واو کو کس کے ساتھ بدل کر؟ الف کے ساتھ بدل کر، وحذف آن الف از جہت اجتماع ساکنین، اور پھر اس الف کو حذف کرتے ہوئے کس وجہ سے؟ اجتماع ساکنین کی وجہ سے، اس طریقے پر بھی ممکن ہے، کیا ہے؟ ممکن ہے، بلکہ جواب باصوابین، بلکہ درست جواب یہ ہے کہ بگویم، کہ ہم کہتے ہیں رعایت باب در خفتو بنقل حرکت ممکن ہے، کہ باب کی رعایت خفتو کے اندر حرکت کی نقل کے ذریعے ممکن ہے، خفتو میں کیا کرو؟ حرکت کو نقل کرو، تو کس کی رعایت ہو جائے گی؟ باب کی رعایت، زیرا کہ کسرہ فا کے لما دربے بعد نقل دلالت میں کنت، بھائی دیکھیے جواب یہ دیں گے، خلاصہ جواب یہ کہتے ہیں خفتو کے اندر تو نقل حرکت کے ذریعے باب کی رعایت ہو سکتی ہے، کیسے؟ اصل میں کیا تھا؟ خفتو، پھر خفتو میں واو کا کسرہ نقل کر کے کس کو دیا؟ خا کو، چنانچہ خفتو بن گیا، کیا بن گیا؟ اس خفتو میں خا کا کسرہ بتلا رہا ہے کہ عین پر یہ کسرہ عین سے نقل ہو کر آیا ہے، خا کا کسرہ کیا بتلا رہا ہے؟ کہ یہ کسرہ کہاں سے آیا ہے؟
عین سے نقل ہو کر آیا. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ ماضی میں کبھی بھی فا پر کسرہ نہیں آتا. ماضی میں کوئی بھی ماضی فا کے کسرے کے ساتھ نہیں, تو جب فا کے کسرے کے ساتھ ماضی نہیں ہے اور یہاں پر تو کسرہ آیا, معلوم ہوا یہ کہیں سے نقل ہو کر آیا, اس کا اپنا کسرہ نہیں. تو نقل حرکت کے ذریعے کس کا پتہ چل جاتا ہے؟ باب کا پتہ نقل حرکت سے باب کی رعایت ہو گئی بھائی. جبکہ قولتو کے اندر اگر کیا کریں, حرکت کو نقل بھی کر دیں تو بھی باب کا پتہ نہیں چلے گا. بھائی دیکھو, حرکت نقل کرو یا نہ کرو, بالآخر کیا بن جائے گا؟ قولتو سے کیا بنے گا؟ قلتو بنے گا. اب قلتو پہ باب پر رعایت نہیں ہو سکتی, قلتو کے باب پر رعایت نہیں. کیوں؟ اس لیے کیونکہ اس کا فتح قلتو میں قاف پر فتح آیا, اس فتح میں دو احتمال ہیں, ہو سکتا ہے یہ قاف کا اپنا فتح ہو, کیونکہ ماضی میں فا پر ہم کیا آتا ہے؟ فتح آتا ہے, تو ہو سکتا ہے یہ فا کا اپنا فتح ہو, یعنی قاف کا جو فا کلمہ ہے, اور ہو سکتا ہے یہ فتح کہاں سے نقل ہو کر آیا ہو؟ عین سے. تو دو احتمال آ گئے یا نہیں آ گئے؟ تو کیا قطعی طور پر پتا چلا کہ اس کی ماضی عین کے فتحے کے ساتھ ہے یا نہیں؟ قطعی طور پر پتا اگر عین سے نقل ہو کر آیا ہے پھر تو اس کی ماضی پر عین پر کیا تھا؟ فتحہ تھا. اور اگر یہ قاف کا اپنا فتحہ ہے پھر تو پتہ نہیں عین پر کون سی حرکت تھی, یہ پتہ ہی. تو قاف کے فتحے سے قطعی طور پر کچھ بھی نہیں علم ہو سکتا کہ یہ عین کا فتحہ تھا یا یہ اس کا اپنا فتحہ ہے. تو لہٰذا اس وجہ سے یہاں پر رعایت نہیں ہو سکتی. تو خفتوں میں نقل حرکت سے کیا ہو گئی؟ باپ کا پتہ چل گیا. لیکن قلتوں میں نقل حرکت کر حرکت کو نقل کرنے سے بھی باپ کا پتہ نہیں چلتا. تو کہتے ہیں جواب باصوابینا, درست جواب یہ ہے کہ بگویم کہ ہم کہتے ہیں رعایت باب درخیفتو بنقل حرکت ممکن ہے, اس کے بعد کی رعایت خفتو کے اندر حرکت کو نقل کرنے کے ذریعے ممکن ہے. زیرا کے کسرہ فا کلمہ, اس لیے کیونکہ فا کلمے کا کسرہ دروے اس لفظ کے میں بعد نقل, نقل کے بعد دلالت میں کند, یہ دلالت کرتا ہے برباب, کس پر؟ باب پر دلالت کرتا ہے. ازاں جہت اس وجہ سے کہ ہیچ ماضی بکسرہ فا کلمہ نئے آمداز, اس لیے کیونکہ کوئی بھی ماضی فا کلمے کے کسرہ کے ساتھ نہیں آئی ہے. بس قطعاً معلوم میش, اور بس قطعی طور پر یہ بات معلوم ہو جائے گی, یعنی یقینی طور پر یہ بات معلوم ہو جائے گی کہ کسرہ عین کلمہ, یہ کسرہ عین کلمہ کا ہے کہ نقل کردان کی جسے نقل کیا ہے, بخلاف فتح فا کلمہ, بخلاف فا کلمے کے فتح کے ساتھ. در قلتو کس کے اندر؟ قلتو کے اندر کہ اورا دلالت نیس پر باب, کہ اس کی باب پر دلالت نہیں ہے. زیرا کے احتمال دارت, اس لیے کیونکہ یہ فتح احتمال رکھتا ہے کہ این فتح اصلی باشد, کہ یہ فتح کیا ہو؟ اصلی ہو, یعنی فا کا ہی فتح ہو. وہ احتمال دارت کہ این فتح عین کلمات, اور یہ بھی احتمال رکھتا ہے کہ یہ فتح یہ عین کلمے کا فتح ہو کہ نقل کردان کی جسے نقل کیا گیا کیا ہے. بس قطعاً معلوم نمے شود, بس قطعی اور یقینی طور پر یہ بات معلوم نہیں ہوتی کہ فتح عین کلمات کی, کس کا فتح ہے؟ عین کلمہ کا ہے. پس بضرورت رعایت واوی کردہ شد, پس ضرورت کی وجہ سے کس کی رعایت کی گئی قلتو میں؟ واوی کی رعایت کی گئی. تا اہم مہم ہر دو فوت نہ شون, تاکہ اہم اور مہم دونوں چیزیں فوت نہ ہو جائیں, یعنی خفتو میں باب کی رعایت اور قلتو میں لفظ کی رعایت فوت نہ ہو جائے. پس در قلتو و بیعتو حرکت عین کلمہ نقل کردن, بس قلتو اور بیعتو کے اندر عین کلمہ کی حرکت نقل کی, از جہت رعایت واوی, کس وجہ سے؟ واوی کی رعایت کی وجہ سے. ودر خفتو از جہت رعایت باب, اور خفتو کے اندر رعایت باب کی وجہ سے. ودر قلتو و حبتو, اور قلتو اور حبتو میں از جہت رعایت ہر دو چیز, دونوں چیزوں کی رعایت کرتے ہوئے قلتو اور حبتو میں. زیرا کے دراصل طولتو و حیبتو بود, کیونکہ اصل میں قلتو کیا تھا؟ طولتو تھا. کون سا باب؟ باب شروفہ. تو کیا بن گیا طولتو سے؟ قلتو. تو فوا کا ضمہ کیا بتلا رہا ہے؟ کیا گرا ہے یہاں سے؟ واو. نیز فوا کا ضمہ کیا بتلا رہا ہے؟
کہ اس کا عین کیا تھا؟ مضموم تھا، یعنی یہ باب شروفہ سے ہے، دونوں چیزوں کی رعایت ہو گئی. اسی طرح ہیبتو اصل میں کیا تھا؟ حیبتو. اچھا حیبتو، پھر اس سے کیا بن گیا؟ ہیبتو. تو ہا کا کسرہ کیا بتلا رہا ہے؟ یہاں سے کیا گری ہے؟ یا نیز ہا کا کسرہ کیا بتلا رہا ہے؟ کہ اس کا عین کیا تھا؟ عین پر کسرہ تھا، تو دونوں کی رعایت ہو گئی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ودر طلتو و ہبتو اور جہت رعایت، ہر دو چیز طلتو اور ہبتو کے اندر دونوں چیزوں کی رعایت کی وجہ سے، زیرا کے در اصل طولتو و حیبتو بوت، اس لیے کیونکہ یہ اصل کے اندر طولتو اور حیبتو تھے، بضم و کسرا یا و کے ضم اور یا کے کسرا کے ساتھ. چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام.